You go far.
یہ بات کیوں ہے ذرا کو میں در بدر بیٹا کیا ہے جس نے زخمی تیرا جگر بیٹا کہ کس سکی کی تجھے لگ گئی نظر بیٹا میں ایک پل نہ رہی تجھ سے بے عجیب تنہائی ہوا میں تیر شہ کربلا میں لہرائی جب حسین کو چھوٹ ہوئی سدائی بس ایک بار میری جنگ دیکھ لے بھائی بس میں ہر شہید کا ہر واقعہ لیتا ہوں میں قاتلوں سے تیرا انتقام لیتا ہوں ستم ہوئے بتاؤں کیا بابا ستم ہوئے کتنے بتاؤں کیا